शुरू करते हैं। मजमून चहारों, मजमून उर्दू जमात चहारों में खुशामदीद। आज हम नज़म नात पढ़ेंगे जिसके शायर माहिर अल-कादरी है। नज़म नात की पढ़ाई और वजाहत करने से पहले मैं आपको आज का होमवर्क दे दूं। अपना होमवर्क नोट कर लें। घर का काम है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का कोई वाक़या लिखिए। घर का काम नोट कर लें। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का कोई वाक़या लिखें। जैसे कि मैंने आपको बताया, हम नज़म नात पढ़ेंगे। नज़म नात वो नज़म जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाए उसे नात कहते हैं। ये तो आप जानते ही होंगे। वो नज़म जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाए उसे नात कहते हैं। आमतौर पर नात के मौज़ूआत कौन कौन से होते हैं? पहले नात को सहाबी हम देखें, हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं जिन्होंने पहली मर्तबा नात पढ़ी थी। पहले नात को सहाबी का नाम हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। नात के मौज़ूआत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात, जिंदगी, सादगी, सहाबा कराम का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क और इस तरह के हंसना और इस तरह के मौज़ूआत जो हैं वो बयान किए जाते हैं। अब मैं आपको नज़म नात पढ़ के सुनाती हूँ। पहले नात देख लें, तलफ़्फ़ुज़ सीखें। तलफ़्फ़ुज़, सबसे पहला लफ्ज़ है असरार। असरार, दस्तगीरी, दस्तगीरी, उम्मत, उम्मत। एक मरतबा मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ, उसके बाद मज़ीद आगे चलेंगे। सलाम उस पर कि जिसने बेकसों की दस्तगीरी की, सलाम उस पर कि जिसने बादशाही में फकीरी की, सलाम उस पर कि असरारे मोहब्बत जिसने समझाए, सलाम उस पर कि असरारे मोहब्बत जिसने समझाए, सलाम उस पर कि जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए, सलाम उस पर कि जिसके घर में चांदी थी ना सोना था, सलाम उस पर कि जिसके घर में चांदी थी न सोना था, सलाम उस पर कि टूटा बोरिया जिसका बिछोना था, सलाम उस पर जो सच्चाई की खातिर दुख उठाता था, सलाम उस पर जो सच्चाई की खातिर दुख उठाता था, सलाम उस पर जो भूखा रहकर औरों को खिलाता था, सलाम उस पर जो भूखा रहकर औरों को खिलाता था, सलाम उस पर जो उम्मत के लिए रातों को रोता था, सलाम उस पर जो उम्मत के लिए रातों को रोता था, सलाम उस पर जो फर्शे खाक पर जाड़े में सोता था, सलाम उस पर जो दुनिया के लिए रहमत ही रहमत है, सलाम उस पर जो दुनिया के लिए रहमत ही रहमत है, सलाम उस पर कि जिसकी ज़ात फ़ख्र आदमियत है, सलाम उस पर कि जिसकी ज़ात फ़ख्र आदमियत है, दुरूद उस पर कि जिसकी बज़्म में किस्मत नहीं सोती, दुरूद उस पर कि जिसकी बज़्म में किस्मत नहीं सोती, दुरूद उस पर कि जिसके जिक्र से सैरी नहीं होती। इसके शायर माहिर अल-कादरी हैं। माहिर अल-कादरी इसके शायर हैं। ये नज़म माहिर अल-कादरी ने लिखी है। नज़म की मज़ीद वज़ाहत करने और पढ़ाई करने से पहले मैं आपको माहिर अल-कादरी का मुख्तसर तारुफ करवा देती हूँ। माहिर अल-कादरी का असल नाम मंजूर हुसैन है। माहिर अल-कादरी का असल नाम मंजूर हुसैन है। ये 30 जुलाई 1907 को बुलंदशहर बरतानवी हिंदुस्तान में पैदा हुए। 12 मई 1970 को उनकी वफ़ात हुई है जद्दा सऊदी अरब में। आखिरी आरामगाह इनकी जन्नत मुअल्लमा मक्का मुकरमा में है, जो कि सऊदी अरब में है। यहाँ पर हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का रोज़ा मुबारक भी है। कलमी नाम माहिर है। माहिर इनका कलमी नाम है, तखल्लुस भी है। पेशे के हिसाब लिहाज से ये शायर भी हैं, सहाफ़ी जो अखबारात वगैरह में लिखते हैं, नक़ाद और मौक़िफ़ तहक़ीक़ करने वाले भी हैं। इसके अलावा ज़ुबान इनकी उर्दू है, उर्दू ज़ुबान में शायरी की है, कौमियत पाकिस्तानी है। ये था माहिर अल-कादरी का मुख्तसर सा तारुफ। अब हम दोबारा आते हैं नात की तरफ।
نعت کی دوبارہ پڑھائی کرنے سے پہلے اس کے مشکل الفاظ معنی دیکھ لیں تاکہ پھر نعت کی وضاحت کرنے میں اور اس کو سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو۔ بے کس بے یارو مددگار، بے کس بے یارو مددگار، دستگیری مدد، دستگیری مدد، فقیری ضرورت سے زیادہ خواہش نہ رکھنا، فقیری ضرورت سے زیادہ خواہش نہ رکھنا، اسرار سر کی جمع یعنی پوشیدہ باتیں، اسرار سر کی جمع یعنی پوشیدہ باتیں، زخم چوٹ، زخم چوٹ، بوریا کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چٹائی، کھجور کے جو سوکھے پتے ہوتے ہیں، سوکھے کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چٹائی جو ہے اس کو بوریا کہا جاتا ہے، بوریا کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چٹائی، بچھونا کوئی چیز جو بچھائی جائے یعنی بستر، بچھونا کوئی چیز جو بچھائی جائے یعنی بستر، سچائی حق صداقت، سچائی صداقت، دکھ تکلیف درد، دکھ تکلیف یا درد، اوروں دوسروں، اوروں دوسروں، امت کسی پیغمبر پر ایمان لانے اور پیروی کرنے والی جماعت، امت کسی پیغمبر پر ایمان لانے اور پیروی کرنے والی جماعت، حضرت محمد ہم سب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہیں، ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں اور ان کی پیروی کر رہے ہیں۔ فرش خاک زمین، فرش خاک زمین، جاڑے سردی کا موسم، جاڑے سردی کا موسم، رحمت مہربانی، رحمت مہربانی، ذات ہستی، ذات ہستی، فخر آدمیت، انسانیت کا فخر، فخر آدمیت انسانیت کا فخر، بزم محفل یا مجلس، بزم محفل یا مجلس، ذکر ورد، ایک ذکر کے معنی بیان کے ہوتے ہیں، یہاں پر ورد جو ہم تسبیح وغیرہ پڑھتے ہیں ذکر کرتے ہیں، ورد کے میننگ میں آیا ہے یہاں پر ذکر ورد، سیری ہونا جی بھرنا، سیری ہونا جی بھرنا، یہاں پر ہمارے الفاظ معنی مکمل ہوتے ہیں۔ امید ہے آپ کو الفاظ معنی بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آگے ہوں گے، اب نعت کی پڑھائی اور وضاحت کرنے میں آپ کو آسانی رہے گی۔ بے کس بے یار و مددگار، جی اب نعت میں دیکھیں، اب ہم اس میں سلام بھیجا گیا ہے، ٹھیک ہے، اس نعت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجا گیا ہے۔ سلام کا جو طریقہ ہے وہ تو ہم تشہد میں پڑھتے ہیں، سورہ احزاب میں ارشاد ربانی ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اس لیے اے ایمان والو تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں، اس لیے ہم لوگوں کو بھی ہمیں بھی یہ حکم دیا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں۔ 5 ہجری میں سن 5 ہجری میں پہلی مرتبہ سورہ احزاب میں باقاعدہ درود کا ذکر کیا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس طرح ہم نے آپ کو بتایا تھا اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں، اس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بھی بہت سے صفاتی نام ہیں، 99 صفاتی نام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بھی ہیں، جس میں سے چند میں آپ کو بتا رہی ہوں، محمد، احمد، قاسم، حامد، محمود، مصطفیٰ، خاتم الانبیاء، خاتم الرسل، حبیب اللہ، خلیل، صادق، امین، یہ سارے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صفاتی نام ہیں۔ آپ بھی چند صفاتی نام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لکھ سکتے ہیں۔ اس نعت میں اگر ہم دیکھیں
تو جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود و سلام بھیجا گیا ہے، وہی اس نعت مبارک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف خوبیوں کا ذکر بھی کیا گیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انہی مختلف خوبیوں کا ذکر کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجا گیا ہے۔ اس نعت میں اگر ہم دیکھیں تو پہلا حصہ ہے، سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بھی بے یار و مددگار تھے ان کی مدد کی۔ بے کسوں کی دستگیری یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جتنے بھی مدد طلب کرنے والے تھے، آپ نے اس میں اپنا پرایا نہ دیکھا، مسلم غیر مسلم نہ دیکھا، اور ان کی مدد کی۔ یعنی یہ نہیں کہ کوئی مسلمان ہے اپنا پرایا ہے تو آپ اس کی تفریق کر کے مدد کرتے تھے، آپ نے ہر ایک کی مدد کی۔ آج انشاءاللہ ہم یہیں تک رکھتے ہیں، انشاءاللہ اگلی جماعت میں، اگلی کلاس میں، لیکچر میں ہم اس کی مزید وضاحت کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔